डिफेक्टो सिक्योरिटी सेक्टर अकाउंटेबिलिटी के नाम से अगस्त 2026 में ये रिपोर्ट आई है और इसका बुनियादी मकसद जो है अफ़गानिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके अंदर ये देखना है कि शफाफियत कितनी है, ये कितना काबिल हुई हैं। एहतसाब के इक़दाम वासे और मुसलसल नहीं नज़र आते, इसलिए ये तासुर है अफ़गान शहरियों में कि क़वानीन जो हैं सब पर बराबर लागू नहीं होते। तालिबान के लिए ये रिपोर्ट एक बहुत बड़े चैलेंज की हैसियत रखती है। रूस वो वाहिद मुल्क है कि जिसने अफ़गान तालिबान को बाकायदा तौर पर एक हुकूमत के तौर पर तस्लीम किया हुआ है। बाकी किसी मुल्क ने अभी तक अफ़गान तालिबान को तस्लीम नहीं किया। ख़वातीन पर जो पाबंदियाँ हैं, मीडिया पर जो पाबंदियाँ हैं, लड़कियों की तालीम पर जो पाबंदी आयद की गई है, ये सारे वो इक़दाम हैं कि जो रुकावट पैदा करते हैं बैनुल-अक़वामी तौर पर अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी मिशन बराए अफ़गानिस्तान ने काम का आगाज़ किया था 2022 में और अगस्त 2021 में आपको पता है कि अफ़गान तालिबान बरसर इक़्तिदार आए थे। अक़वाम मुत्तहिदा के इस इमदादी मिशन से जो फ़ायदा उठाना चाहिए था अफ़गान तालिबान को, वो फ़ायदा अफ़गान तालिबान उठा नहीं सके। जिस तरीके से यूनामा की रिपोर्टिंग्स सामने आती रही हैं, जो रिपोर्ट्स सामने आते रहे हैं, उसमें ज़्यादातर मनफी जो पहलू हैं अफ़गान तालिबान की जो पॉलिसीज़ हैं या जो उनके इक़दामात हैं वो इन रिपोर्ट्स में ज़्यादातर उजागर किए जाते हैं, बजाय इसके कि अफ़गान तालिबान अपने रवैये में तब्दीली पैदा करते, वहाँ पे कुछ ऐसे इक़दामात करते कि जिससे एतमाद साज़ी बढ़ती, पड़ोसी ममालिक का एतमाद भी बढ़ता, ख़ुद अफ़गान शहरियों का भी एतमाद बढ़ता। लेकिन मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स आती रहीं और उसमें फिर अफ़गान तालिबान इन रिपोर्ट्स को मुस्तरद करते रहे। अब ये जो नई रिपोर्ट सामने है, डिफेक्टो सिक्योरिटी सेक्टर अकाउंटेबिलिटी के नाम से अगस्त 2026 में ये रिपोर्ट आई है और इसका बुनियादी मकसद जो है अफ़गानिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके अंदर ये देखना है कि शफाफियत कितनी है, ये कितना काबिल हुई हैं, इन पर अफ़गान अवाम का एतमाद कितना बड़ा है। जब हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान तालिबान के माबैन जंग की बात करते हैं, जिस तरीके से अक्टूबर 2025 में एक सिलसिला हुआ, तो फिर हम मवाजना भी करते हैं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस और अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस में कितना फ़र्क है, दोनों मुल्कों की फ़ौज कितनी तगड़ी है। लेकिन ये ख़ुद अफ़गान अवाम भी ये जायज़ा लेते हैं, ये मुवाजना करते हैं। मौजूदा अफ़गान फोर्सेस का पिछले अदवार में जो अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस या अफ़गान नेशनल आर्मी थी या अफ़गान पुलिस थी, उसके साथ ये मुवाजना करते हैं। फिर जब इस रिपोर्ट के तनाजुर में आप देखें, इसके बुनियादी जो नुकात हैं वो एक तो शफाफियत का फुक़दान है, यानी अगर सिक्योरिटी फोर्सेस के इक़दामात हैं मुल्क के अंदर तो उनमें कितनी शफाफियत है, कितनी शिकायत हैं लोगों को और इन शिकायत का किस तरीके से अजाला किया जाता है, क्या तहक़ीक़ात होती हैं, लोगों को किस तरीके से इंसाफ फ़राहम किया जाता है और जितने भी इक़दामात हैं आवाम को किस हद तक मालूमात फ़राहम की जाती हैं। इसके साथ साथ इस रिपोर्ट में ज़ेर इल्तिवा केसेस के हवाले से जो है ये बताया जा रहा है और कमज़ोर नताइज की निशानदही की गई है कि एहतसाब के इक़दाम वासे और मुसलसल नहीं नज़र आते, इसलिए ये तासुर है अफ़गान शहरियों में कि क़वानीन जो हैं सब पर बराबर लागू नहीं होते। वहाँ पर तख़सीस सामने आती है, वहाँ पे इम्तियाज़ी सलूक सामने आता है और फिर रिपोर्टिंग में रुकावटों की निशानदही भी इस रिपोर्ट में की गई है। लोग बदला लेने के डर से और इस खौफ से कि हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाई की जाएगी, इदारों के ऊपर उनका एतमाद नहीं है, इसीलिए ज़्यादातर ऐसी शिकायत जो फोर्सेस के ख़िलाफ़ होती हैं वो दर्ज नहीं कराई जाती और ख़ुसूसन ख़वातीन को ये मसला बहुत ज़्यादा है, क्योंकि रोज़मर्रा की जो पाबंदियाँ हैं ये अलग से एक मामला है, अलग से एक बहस है। लेकिन अगर ख़वातीन को कुछ शिकायत हैं तो उनकी तरफ से शिकायत का इंदराज जो है ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मजमूई एहतसाबी खला, ये भी रिपोर्ट में बताया गया है और बताया गया है कि ताकत का इस्तेमाल, गिरफ़्तारी, हरासत, तलाशी और इस हवाले से जो इक़दामात हैं उस हवाले से कोई वाज़ेह ज़ाब्ता, कोई कानून मौजूद नहीं है और अगर कोई ज़ाब्ता, कोई कायदा अफ़गान तालिबान ने ख़ुद से बनाया हुआ है तो वो सब पर यकसां लागू नहीं होता। और इसमें ये भी देखा गया है कि गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का कोई मैकेनिज़्म नहीं है, कोई ऐसा निज़ाम नहीं है और डेटा और रिकॉर्ड रखने का भी कोई इंतज़ाम नहीं है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कि किन लोगों ने कितनी शिकायत की,
کتنا ان شکایات کا ازالہ کیا گیا، لوگوں کو کس حد تک جو ہے ان کی مدد کی گئی۔ اب اس میں اگر آپ دیکھیں تو طالبان کے لیے یہ رپورٹ ایک بہت بڑے چیلنج کی حیثیت رکھتی ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو اندرونی اعتبار جو ہے، یعنی جو افغان عوام کا، جیسے میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ ان کا اعتماد اپنے اداروں کے اوپر، اپنی سیکیورٹی فورسز کے اوپر نہیں ہے۔ ایک تو اس طریقے سے تربیت افغانستان میں فوج کی نہیں ہوئی جس طریقے سے باقی جو اپنے پاؤں پہ کھڑے ممالک ہیں ان کی فوج کی جس طریقے سے ٹریننگ ہوتی ہے، تربیت ہوتی ہے، ان کو مختلف شعبوں کے حوالے سے اور عوام کے ساتھ جو ان کا بیہیویئر ہے وہ کس طریقے سے ہونا چاہیے، اس حوالے سے کوئی تربیت وہاں پہ نظر نہیں آتی۔ اسی لیے بار بار ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ جب ان کے سپریم لیڈر شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ جب بھی کوئی تقریر کرتے ہیں تو پھر وہ افغان فورسز پر یہ زور دیتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، لوگوں کے ساتھ نرم رویہ اختیار کیا کریں۔ اور اس میں چونکہ بین الاقوامی قبولیت کا بھی ایک مسئلہ افغان طالبان کو درپیش ہے۔ روس وہ واحد ملک ہے کہ جس نے افغان طالبان کو باقاعدہ طور پر ایک حکومت کے طور پر تسلیم کیا ہوا ہے، باقی کسی ملک نے ابھی تک افغان طالبان کو تسلیم نہیں کیا۔ اور اقوام متحدہ کا امدادی مشن اگر کوئی رپورٹ جاری کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ ایک بڑا چیلنج ہے افغان طالبان کے لیے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں بطور حکومت تسلیم کیا جائے۔ اب اگر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے بات کی جائے، خواتین پر جو پابندیاں ہیں، میڈیا پر جو پابندیاں ہیں، لڑکیوں کی تعلیم پر جو پابندی عائد کی گئی ہے، یہ سارے وہ اقدامات ہیں کہ جو رکاوٹ پیدا کرتے ہیں بین الاقوامی طور پر افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے۔ یہ ایک بنیادی رکاوٹیں ہیں اور یہ سارے مسائل وہ مسائل ہیں کہ جن کی جانب توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اب جو بھی رپورٹ آتی ہے تو افغان طالبان اس کو مسترد کر دیتے ہیں۔ اس رپورٹ کے حوالے سے بھی مجموعی طور پر یہی ایک رویہ ہے، اور زیادہ تر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یوناما کے جو عہدیدار ہیں ان کو افغانستان میں داخلے سے بھی روکا گیا ہے، اور پھر اقوام متحدہ کے جو دفاتر ہیں یہاں پہ افغان خواتین کو بھی کام کرنے سے روکا گیا ہے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے، اگر کسی اور ملک کی طرف سے رپورٹ آتی ہے، کسی اور تنظیم کی طرف سے رپورٹ آتی ہے تو وہ تو ایک بیان میں مسترد کر دیتے ہیں افغان طالبان، لیکن یوناما کی رپورٹ کو اس طریقے سے اتنا آسانی سے مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں۔ اب وزارت امر بالمعروف کے ترجمان کی طرف سے ایک ہلکا پھلکا سا رد عمل اس رپورٹ پہ ضرور آیا ہے، لیکن مجموعی طور پر اگر ہم افغان طالبان کا ایک ریئیکشن دیکھیں تو وہ اتنا مضبوط نہیں ہے اس رپورٹ کے خلاف۔ لیکن بہت سارے اقدامات کی آج بھی ضرورت ہے، دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سی خامیاں ہیں، وہ کون سی کمزوریاں ہیں، جو ایک تو طالبان کے دیگر بہت سارے شعبے ہیں، گورننس کا نظام ہے، لیکن اگر بطور خاص اس رپورٹ میں افغانستان کی سیکیورٹی فورسز کا ذکر ہے اور اس کی خامیوں کا ذکر ہے اور اس پہ افغان شہریوں کے عدم اعتماد کی طرف نشاندہی کی گئی ہے، تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ظاہر ہے کہ ہے، کیونکہ افغان سرزمین کو سلامتی کی بھی ضرورت ہے۔ ان کی سرحدات کے حوالے سے بھی مسائل موجود ہیں، جیسے میں نے ذکر کیا پچھلے سال پاکستان کے ساتھ ان کی لڑائی ہوئی تھی۔ اسی طرح اندرونی طور پر بھی افغان عوام کا اعتماد اپنی فورسز کے اوپر بڑھانے کی ضرورت ہے، جو اس وقت اس رپورٹ کے مطابق نظر نہیں آتی۔ اگر لاکھوں کی تعداد میں بتایا جاتا تھا کہ سابقہ جمہوریت کے دور میں افغان نیشنل آرمی کو کھڑا کیا گیا تھا، لیکن وہ امریکی امداد سے، امریکی تعاون سے کھڑا کیا گیا تھا اس آرمی کو۔ اسی طرح افغان نیشنل پولیس کو جو ہے وہ قائم کیا گیا تھا۔ اس طرح کی فورسز جو ہیں، منظم فورسز ہمیں موجودہ افغان طالبان کے دور میں نظر نہیں آتی۔ گو کہ دعویٰ یہ کیا جاتا ہے کہ ان کی تعداد بھی بڑھائی گئی ہے اور ان کی ٹریننگ بھی اس طریقے سے کی جاتی ہے پروفیشنل انداز میں، لیکن جو شکایات ہیں اور جس طریقے سے شروع کے مناظر میں اگر آپ کو میں یاد دلاؤں، اگر 2021 اگست کی بات کی جائے تو اس میں جب جس تیزی کے ساتھ یہ مختلف افغان صوبوں کا کنٹرول حاصل کرتے ہوئے کابل تک پہنچے تھے اور انہوں نے پورے افغانستان کا کنٹرول حاصل کر لیا تھا، اور پھر اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ کوئی منظم ان کی فوج نہیں تھی۔ ان کے گوریلا جو جنگ ہوتی ہے، جس میں یہ جس طریقے سے اپنی کارروائیاں کرتے رہے ہیں اور جس لباس میں کرتے رہے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ ایک یونیفارم نہیں تھا۔ اب اگر ان کا
کا یونیفارم بھی ہے اور اس کے باوجود خامیاں موجود ہیں. اور اندرونی صورتحال اگر آپ افغانستان کی موجودہ دیکھیں، جیسے بدخشاں میں اور باقی کچھ صوبوں میں مزاحمت شروع ہوئی ہے، اور یہاں پہ اگر ان کو وہاں پہ فوری طور پر اتنی ان کے پاس آرمی، ان کے پاس فورسز نہیں ہے کہ مقامی طور پر ایسے واقعات کو کنٹرول کیا جا سکے. ان کو کابل سے اور بڑے شہروں سے فوج جو ہے یہ حساس اضلاع میں، حساس صوبوں میں بھیجنا پڑتا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس طریقے سے ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں، باقی ممالک کے اندر دیکھتے ہیں، مختلف جگہوں پہ چھاونیاں ہوتی ہیں، مختلف جگہوں پہ فورسز جو ہیں وہاں پہ موجود ہوتی ہیں، ان کے کیمپس موجود ہوتے ہیں. اس طرح کی صورتحال ہمیں افغانستان میں نظر نہیں آتی. تو یوناما کی یہ جو رپورٹ ہے یہ تقاضا کرتی ہے کہ بہت ساری خامیوں کی جو نشاندہی کی گئی ہے اس پر افغان طالبان توجہ دیں، اور نہ صرف اندرونی طور پر اپنی سیکورٹی فورسز کے اوپر اپنے شہریوں کا اعتماد بڑھائیں، بلکہ یہ جو سرحدات کی حفاظت ہے اس حوالے سے بھی جو خامیاں، جو کمزوریاں ہیں وہ افغان طالبان کو دور کرنا ہوں گی.